बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। अजी अहम डेवलपमेंट तो आपके सामने है। आपने खबर भी पढ़ ली, तजिए भी देख लिए होंगे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस जो है वो खतों से होते हुए अब दरखास्तों पे आ गए। उनका सफर खतूत से शुरू हुआ और खतूत से होता हुआ अब वो दरखास्तों पे आ गए। वो मुअज़्ज़ज़ 5 जजेस जिन्होंने पहले इंटरफेरेंस का लिखा था, खत लिखा था कि जी इंटरफेरेंस हो रही है, हमें रोका जा रहा है कि बानी पीटीआई के मुकदमात के फैसले से मुतल्लिक, और ये सारा कुछ मेन चीज ये थी, अगर रोका भी गया है तो वो यही था कि कोई आइन और कानून के मुताबिक फैसला कर लें। ये नहीं है कि भी मुस्तकबिल में भी आप जमानतें जो दे रहे हैं, ये कहाँ का आइन और कानून है। लेकिन इनको बुरा लगा, इन्होंने खत लिखा। फिर फिर दूसरा खत भी आपके सामने है। सदर मुमलिकत को रोक रही है कि आप तबादले ना करें, कॉन्स्टिट्यूशनल कमांड पे अमल ना करें। ये भी कि हमने देखा कि जजेस आर्डर लिखते हैं, यहां पे जजेस खत लिखते हैं। अब वो जजेस लिटिगेंट्स भी बन गए, वो जजेस अब साइलेन भी बन गए, साइल बन के आ गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि जी हमारी सीनियरिटी खो गई, हमसे सीनियरिटी ले ली गई, हमारी सीनियरिटी मुतासिर हो गई। और फिर ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे तो हमारा राज था। हाँ, कुल मुकम्मल राज उन्हीं का था। अपने चीफ जस्टिस उस टाइम आमिर फरूक थे, वो बेचारे उनको एक लाइन पे किया हुआ था और ये अपना ग्रुप बना के और सारे मामलात चला रहे थे कि हमारा राज था और वो हमारा राज हमसे खो दिया गया। मतलब रजीम चेंज हो गई उधर भी। ये जो यूती कहते हैं रजीम चेंज, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी रजीम चेंज हो गई। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रजीम चेंज हुई तो इनसे तो बर्दाश्त ना हुआ। अब ये दरखास्त लेके आ गए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और मुद्दा इख्तियार ये किया कि सदर मुमलिकत का वो तबादले वाला नोटिफिकेशन उसको भी नल एंड वाइड किया जाए। जो जजेस लिए गए बलूचिस्तान से, सिंध से, लाहौर हाई कोर्ट से, पंजाब से, उनको वापस भेज दिया जाए, हम ही यहां पे रहे। क्या मतलब, क्यों ऐसा कि ये आप लिखवा के आए थे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट सिर्फ आपका ही है या कि जहेज में किसी को मिला। मतलब समझने की बात है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट है और इस्लामाबाद को समझने की बात है कि इस्लामाबाद जो है वो किसी सूबे का नहीं है। बेसिकली वो किसी की जगीर नहीं है। इस्लामाबाद जो है वो वफाकियत है, वफाक का है, वफाक का सिंबल है, वफाक का मजहर है, वफाकियत यहां पे है। तो इसमें चारों सूबों का, सारी कौमियतों का, बल्कि पाकिस्तान में रहने वाली तमाम कौमियतों का इस्लामाबाद पे उतना ही हक है जितना टर्मिनल अपना हक जतला रहे हैं, जितना मोहसिन अख्तर कियानी हक जतला रहे हैं, जितना बाबर सत्तार जो अमेरिकन जज अपना हक जतला रहे हैं। भाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो बलोचों का भी उतना है जितना सिंधियों का है, जितना पश्तून का है, या जितना हमारे पंजाबी भाइयों का है, उतना ही है। सबका बराबर है। ये नहीं है कि भाई आप इसी वजह से अब ये मोअज़्ज़ज़ जज साहबान वो कहते हैं जी 18वीं तरमीम के तहत सूबाई खुद मुख्तारी है और वो सूबों के जज यहाँ पे कैसे आ सकते हैं। भाई सूबे हैं, कोई अलग वतन नहीं है, कोई अलग मुल्क नहीं है कि एक मुल्क का जज दूसरे मुल्क में नहीं लग सकता, कि पंजाब जो है वो उसका जज जो है वो इस्लामाबाद में नहीं लग सकता। इस्लामाबाद तो वफाक है ना, वो कोई अलग सूबा भी नहीं है, वफाक है। तो बहरहाल के ये नहीं लग सकते। मुझे समझ नहीं आ रही बहरहाल इन जज साहब की, बहरहाल उनकी अपनी पॉइंट ऑफ व्यू है, साफ जाहिर है वो मुतासरा है, उनको राइट है। वो यही तो हम कहते हैं जमहूरियत है, हम तो दूसरों को बर्दाश्त करते हैं। तो बहरहाल ये मोअज़्ज़ज़ जज साहबान कहते हैं जी चीफ जस्टिस जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं सरफराज डोगर कोर्ट जो मतलब उनको काम से रोक दिया जाए और ये बाकी जजेस जो आए हैं ये भी, यानी कि सूबाई खुद मुख्तारी, पंजाब का जज यहां पे नहीं लग सकता।
بلوچستان کا بھی نہیں لگ سکتا، سندھ کا بھی نہیں لگ سکتا، لیکن امریکہ سے آیا ہوا جج یہاں پہ لگ سکتا ہے۔ بس آپ خود سمجھ سکتے ہیں ان کا معیار، ان کا اخلاقیات کہاں تک ہے۔ اور پھر جو وہ اپنے طور پہ انٹرپریٹ کر رہے ہیں سینیارٹی کو، آئین کے آرٹیکل 200 کو۔ اچھا بات پتہ کیا ہے کہ اگر ان کی پٹیشن پڑھیں، ٹھیک، جو انہوں نے نکات اٹھائے ہیں وہی نکات ہمارے معزز جج جو سپریم کورٹ کے ہیں، وہ اطہر من اللہ والے، یہ منصور علی شاہ، اطہر من اللہ ہے، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس منیب اختر، وہی چیزیں اٹھا چکے ہیں۔ یعنی کہ ان کی جو درخواست ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس منیب اختر کے خطوط کی بنیاد پہ ہے کہ سپریم کورٹ کے 4 ججز، میں تو یہی کہتا ہوں یہ 9 کا ٹولہ ہے، 8 سے معاملہ شروع ہوا تھا، وہ تو 8 آئے گئے، اس میں سے رہ گئے 4 سپریم کورٹ میں، صرف وہ 4 اکیلے ابھی سپریم کورٹ میں ہے، تو ان کو اب پھر یہاں سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 یہ ججز نے جوائن کیا، تو اب یہ ہو گئے ہیں 9، اور یہ سب 9 جو ہے وہ ایکسپوز ہو گئے ہیں عوام کے سامنے، قوم کے سامنے، آپ کے سامنے، میرے سامنے، کہ یہ وہ ججز ہیں جو اپنے حلف، جو اپنے آئین کی بجائے کسی اور چیز کو زیادہ فوقیت اور اہمیت دیتے ہیں، پاپولسٹ اپروچ کو اہمیت دیتے ہیں۔ حلف کی بات آتی ہے، انصاف کرنے کا موقع آتا ہے تو ماورائے آئین چلے جاتے ہیں۔ جب اپنے کسی کو انصاف دینا ہو تو وہ 187 آ جاتا ہے، کمپلیٹ جسٹس، اور یہ کمپلیٹ جسٹس آپ کے لیے، میرے لیے، کسی کے لیے نہیں، ہاں عمران خان کے لیے۔ برحال یہ وہ ججز ہیں۔ تو اب انہوں نے جو ہے کہا جی روک دیا جائے جسٹس سرفراز ڈوگر کو، جسٹس محسن اختر کیانی کو چیف جسٹس بنایا جائے، اور سینئر پیونی جج بھی وہی ہیں، اور کئے مقام چیف جسٹس ہوں تو محسن اختر کیانی ہو یا ہم میں 5 میں سے کوئی ہو۔ یہ جو سندھ، بلوچستان اور لاہور سے آئے یہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے، جیسے وہ کسی الگ دنیا سے، الگ دیش سے آئے ہوں، بھائی پاکستان سے ہی آئے ہیں۔ اسلام آباد میں پاکستان سے آئے ہوئے جج اپوائنٹ ہوتے آئے ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی تشکیل کا جو ایکٹ ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز میں 4 صوبوں سے جج لیے جائیں گے، اور اسی کے تحت لیے گئے۔ اور اپنے چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے تو کہا میرا تو بس نہیں چلتا، میں تو فاٹا سے بھی جج لے کے آؤں، لے کے آنے چاہیے، ہم تو اس کو ویلکم کرتے ہیں، اور ہم یہی کہتے ہیں کہ دیکھیں اسلام آباد میں اگر قومی اسمبلی ہے، قومی اسمبلی ہے یا سینٹ ہے، یہاں پہ وفاقیت نظر آتی ہے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیوں؟ یہ تو ڈسٹرب ہی اطہر من اللہ صاحب نے وہ وفاقیت کے ایلیمنٹ کو کیا تھا، اور وہ کوئی فیض یاب ججز لگا رہے تھے، اور انہوں نے لگائے، اور یہ سارا کچھ یہی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اب ان کا مکھو گیا مکمل طور پہ ٹھپا۔ اب میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، سوال یہ ہے کہ یہ اگر معزز جج صاحبان جنہوں نے اب درخواست دی ہے، یہ اب اگر اپنا کیس ہار جاتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ کیا ان کو پھر جوڈیشری میں رہنے کا حق ہے؟ میں تو پہلے ہی کہتا ہوں ان کو حق نہیں ہے، لیکن حکومت ہمارے اور آپ کی اس سے شاید الگ سوچتی ہے، ہم شاید تھوڑا جذباتی بھی ہو جاتے ہیں، اور ہم آئین کے تحت حلف دیکھ لیں، انہوں نے حلف کی جو ہے پورا نہیں اتر رہے، اپنے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، لیکن شاید حکومت یہی سوچتی ہے کہ یہ لگے رہے، خود بخود ایکسپوز ہوتے جائیں گے، دیکھتے ہیں کہاں تک جاتے ہیں، شاید حکومت کا منشا یہ ہو۔ تو بہرحال اب میرا سوال یہ ہے آپ سے کہ اگر یہ جج ہار جاتے ہیں اپنا یہ مقدمہ، سینیارٹی والا مقدمہ، جسٹس سرفراز ڈوگر کو کام سے روکنے والا یہ مقدمہ، ٹرانسفر کو نل اینڈ وائڈ کرنے والا یہ مقدمہ ہار جاتے ہیں، تو پھر یہ کیا ریزائن کریں گے؟ سوچنے کی بات ہے۔ پھر تو ان کے پاس کوئی اخلاقی طور پہ جوڈیشری میں رہنے کا کوئی جواز تو نہیں بنے گا نا، بچے گا، پھر تو یہی ہے ان کو گھر ہی جانا چاہیے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں، معاملات بڑے انٹرسٹنگ اس میں فیز میں انٹر ہو چکے ہیں، ابھی تو یہ آئے ہیں نا، اب ہم دیکھتے ہیں ادھر 4 کا کیا ریئیکشن آتا ہے، لیکن ایک چیز واضح ہے، جسٹس عائشہ ملک
بھی اپنا مائنڈ دے چکی ہے، وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ میں اگرچہ ہے لیکن وہ اب نہیں بیٹھے گی یا اس کو نہیں بیٹھنا چاہیے۔ تو لیکن ابھی ان کی کون سی درخواست لگنی ہے، فرسٹ کم فرسٹ سرو والی بات ہے، 3 مہینے لگ جائیں گے، 4 مہینے ان کی درخواست کو لگتے لگتے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں معاملات کے سمت جاتے ہیں، اس وقت تک آپ جڑے رہیے۔ طیب بلوچ کے ساتھ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔